ما في السر والضمير اغفر لنا القليل والكثير واغفر لنا القليل والكثير اللهم إنا في ساحة عفوك اللهم إنا في ساحة عفوك لا تذلنا ولا تحرمنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين شخصیت کا اور ان کے منصب کا اور مشن کا لحاظ رکھتے ہوئے سمجھتے ہوئے اس کے اندر اپنے آپ کو اس طرح سے شامل کرنے کے لیے تیار ہونا کہ جان بھی جاتی ہے تو جائے لیکن باپ کا جو مشن ہے اور جس مشن پر وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مکلف ہیں پابند کیے ہوئے ہیں جو ان کی ذمہ داری ہے باپ کو اس کے اندر ناکامی نہ ہو سبحان اللہ ایک چھوٹا سا بیٹا ابھی آپ دیکھیں تو ہمارے اس اعتبار سے جو ہمارے ہاں کتابوں میں ہے تو ابھی تو وہ عاقل بھی نہیں ہے بالغ بھی نہیں ہے مکلف احکام شریعت بھی نہیں ہے لیکن جواب کتنا خوبصورت ہے سبحان مجید ہیں اس کے بارے میں بھی علماء نے لکھا ہے یہ اصل میں سیدہ حاضرہ کی تربیت کا نتیجہ ہے کیا بات ہے سبحان اللہ تو ہم اگر کریڈٹ دینا چاہیں تو جہاں حضرت اسماعیل حقدار ہیں حضرت ابراہیم حقدار ہیں وہاں سب سے پہلی حقدار ہیں سیدہ حاجرہ سلام اللہ علیہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور پھر یہ اسی طرح سے یہ سلسلہ چلتے سرکار کے خاندان نبوت تک پہنچا اور یہ پاکیزہ صلب سے وہی سلسلہ چلتا رہا بالکل اور وہی گھر ہے وہی داستان ہے وہی صفائی اور پاکیزگی اور وہی صداقت اور سچائی ہے اور وہی قربانی کا جذبہ ہے احسار و فداکاری کا جو کربلا میں جا کے اوج تک پہنچا اوج تک پہنچا بالکل ٹھیک ہے جی اور ہم خاندان نبوت میں جب دیکھتے ہیں کاشان نبوت میں ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ رضی اللہ تعالی عنہا و سلام اللہ علیہا آپ کا جو ہے وہ بھی کردار بالکل اسی طرح کا کہ بچوں کی تربیت سرکار کی محبت پر اب سیدہ کائنات جب ابھی چھوٹی عمر کی تھیں اور سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ میں تشریف لاتے تو حضرت اسود کے سامنے سے کعبہ میں آپ بیٹھتے تشریف تو سیدہ کائنات چھوٹی عمر میں ہونے کے باوجود کبھی دروازے پر آ کر کے اپنے مشفق باپ کو دیکھتی ہیں اور پھر اندر چل جاتی ہیں پھر بار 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 یہی پریشانی کی کیفیت میں رہتی ہیں اور پھر آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے جب وقت آیا تو ہر وقت میں ہر دور میں ہر لمحے میں انہوں نے مشن نبوت کا ساتھ دیا اور اس حد تک ساتھ دیا کہ اگر وہ عورت نہ ہوتی سیدہ کائنات سنت نازک نہ ہوتی اور خاتم النبیین کے بعد آپ پر نبوت ختم نہ ہو گئی ہوتی اور آپ سرکار کا نرینہ اولاد ہوتی بیٹے ہوتے تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر نبوت دینی ہوتی تو پھر ان کو ملتی مگر لیکن یہ خدا بندی قدوس کا فیصلہ ہے کہ سرکار پر نبوت ختم ہے تو وہ دوسرا یہ کہ یہ صنف نازک تھی اس حوالے سے لیکن یہ ہے کہ اتنا مشن نبوت میں اور اتنی سرکار کی محبت کہ سرکار جب دیکھتے تھے تو دیکھ کے خوش ہو جاتے تھے اور فرماتے کہ عینی فی الصلاح سبحان اللہ عینی فی الصلاح میری آنکھوں کی ٹھنڈک فاطمہ سبحان نماز اللہ میں ہے سبحان یعنی جب سجدہ ہے رکوع ہے قیام ہے تو سرکار جب دیکھتے تو اپنا قیام یاد آتا اپنا رکوع یاد آتا اپنا سجدہ یاد آتا تو بات سجدوں کی ہے دو ہی سجدے ہیں ایک سجدہ سرکار نے کیا اور اس کے بعد پھر ایک سجدہ سرکار کے نواسے نے کیا
سبحان اللہ دونوں سجدوں پہ آ کر کے بات ختم ہو جاتی ہے یہ وفدینہ بذبح نازم سبحان اللہ سبحان اللہ ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا بہت ہی اسپیشل پروگرام ذبح عظیم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین کی حفاظت کے لیے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صلب پاک نے قربانیاں دیں ان قربانیوں کی انتہا اور معراج ان قربانیوں کی اگر آپ کو کرنی ہے اور معراج تک جانا ہے تو وہ کربلا کا میدان ہے وہ معرکہ کربلا کا ذبح عظیم کا ایسا عظیم نمونہ ہے کہ نہ اس سے پہلے ایسا کوئی شہادت کا منظر نظر آتا ہے نہ اس کے بعد قیامت تک کوئی ایسا منظر نظر آ سکے گا ناظرین ذبح عظیم کے اس پروگرام میں ہم ابھی ابتدائی گفتگو میں ہیں تمہیدی ہماری گفتگو ہے اور انشاءاللہ المستعان ہم اس شہادت عظمہ کے پیچھے ان تمام اسباب و علل پر بھی روشنی ڈالیں گے تاکہ ہمیں پتا چلے کہ ایک طرف تو یہ سلسلہ ہے سچائی اور وفا ایثار قربانی اور حق و حقیقت کا سلسلہ اور اس کے مقابل میں باطل پرستوں کا سلسلہ ظلم و بربریت کا سلسلہ اور خوناشام ان اقتدار والوں کا سلسلہ کہ جو واضح کر رہا ہے اس بات کو کہ تمہاری نجات اور تمہاری ہلاکت سمیٹ کر انہی دو سلسلوں کے اندر آ گئی ہے کہ اگر ان پاکیزہ اور اللہ کی جانب سے قربانی اور ایثار کے جو نمونے ہیں ان کے راستے پر چلو گے تو نجات حتمی ہے اور اس کے مقابل میں اقتدار والوں حکومت والوں دنیا پرستوں عہدے کی خواہش اور عہدے کی بھوک میں مبتلا اندھوں اور باطل پرستوں کی راہ پر چلو گے تو تمہیں ہلاکت ملے گی یہی وہ دو راستے ہیں کہ جنہیں سمجھنے کی ضرورت ہے اور اس میں ہم امتیاز کسی ایک مسئلہ کو دینے کے لیے نہیں بیٹھے ہیں ہم حق اور باطل کے درمیان ان دو راہوں کو واضح کرنے کے لیے بیٹھے ہیں آپ کے لیے بھی ہمارے لیے بھی حق کا راستہ چننا بالکل اتنا ہی ضروری ہے جتنا کہ ہر بار ہم کھانے سے پہلے میک شور کرتے ہیں کہ یہ کھانا ہمارے لیے مضر تو نہیں ہے مفید ہے کہ مضر ہے جب ہم ہر بار اپنی اس جسمانی قوت اور جسمانی حالت کو برقرار رکھنے کے لیے ہر کھانے پر توجہ دیتے ہیں کہ یہ کھانا ہمارے لیے ہلاکت کا سبب نہیں ہے اور یہ کھانا ہمارے لیے مفید ہے اس وقت تک ہم کھانا نہیں کھاتے ہیں اسی طرح ہمیں اس بات کو بھی سوچنا ہے کہ جب دو راستے ہمارے سامنے ہیں تو کس راستے پر ہمیں چلنا ہے حق کا راستہ یا باطل کا راستہ حق کے راستے کی ابتدا حضرت آدم سے شروع ہوتی ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں ایک ایسا خوبصورت پڑاؤ آپ کو نظر آتا ہے ٹرننگ پوائنٹ نظر آتا ہے جہاں سے صداقت عصمت طہارت اور ایثار فداکاری قربانی اور دین کے تحفظ کے لیے مر مٹنے کا جذبہ شروع ہوتا ہے اور یہ تمہید بنتی ہے اس اوج شہادت اور ذبح عظیم کے لیے کہ جسے ہم کربلا کا نام دیتے ہیں عزیزو آپ کہیں نہ جائیے گا ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور بریک کے بعد فوراً ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں اور اس سلسلے کو انشاءاللہ بڑھاتے رہیں گے کہیں نہ جائیے گا ہم ابھی کچھ ہی دیر میں لوٹ کر آ رہے ہیں انشاءاللہ المستعان الہی
جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم بیک ناظرین محترم آپ دیکھ رہے ہیں بہت ہی اسپیشل پروگرام ذبح عظیم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین کی حفاظت کے لیے قانون الہی کے تحفظ کے لیے انسانیت کے اقدار کو زندہ رکھنے کے لیے دنیا اور آخرت میں انسانوں کو کامیابی کا نسخہ دینے کے لیے عزت و وقار کا صحیح سبق پڑھانے کے لیے انسانیت کو اجاگر کرنے اور حیوانیت سے انسانیت کو جدا کرنے کے لیے جو کارنامہ کربلا کے میدان میں صرف ایک دن کے اندر نظر آیا وہ نہ اس سے پہلے نہ اس کے بعد کبھی اس کا امکان نظر آتا ہے ناظرین محترم اس کے اسباب و علل پر روشنی ڈالنا اس کو سمجھنا اس کے پس منظر کو جاننا ہم سب کا فرض ہے خالی یہ کہہ دینا کہ کوئی ایک عظیم اللہ والے نے قیام کیا تھا اور اس کے مقابل میں یزید تھا اور بس یزید خالی نہیں تھا امام حسین کا قیام امام حسین کی آواز امام حسین کا استغاثہ امام حسین کی ایک ایک بات تمام روئے زمین پر ماضی اور مستقبل میں پیدا ہونے والے ظلم کے خلاف تھی یہی تو وجہ ہے کہ یہ وہ داستان ہے کہ جو تاریخ کا حصہ ہو کر بھی تاریخ کا حصہ نہیں رہی یہ واحد تاریخ کا واقعہ ہے کہ جو تاریخ کے قبرستان میں دفن نہیں ہوا بلکہ یہ ہر زمانے میں تازہ سے تازہ ہوتا چلا جا رہا ہے ہر دور میں ہر سرزمین پر ہر ماحول میں اس کا چرچا ہونا اس کا چرچا کیا جانا اس کا ذکر زندہ رہنا بتا رہا ہے کہ یہ تاریخ نہیں بلکہ وہ ایسی حقیقت ہے کہ جب بھی انسانوں کو وقار کی ضرورت ہو جب بھی انسانوں کو حوصلوں کی ضرورت ہو جب بھی انسانوں کو ظلم کے خلاف کھڑے ہونے کی ہمت درکار ہو اسے حسینی داستان کو دہرانا پڑے گا اسے حسینی مشن کو سمجھنا ہوگا اور اس حسینی انقلاب کو اپنانا ہوگا تاکہ انسانیت پھر سے جاگے تاکہ انسانیت پھر سے ولولے اور جوش و خروش کے ساتھ اپنے اندر دم اور جان پیدا کرے ناظرین ذبح عظیم کہ جس کی حقیقت کو ایک شعر میں علامہ اقبال نے پیش کرنے کی کوشش کی کہ غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم نہایت اس کی حسین ابتدا ہیں اسماعیل ابراہیم علیہ السلام کے نبی بیٹے فرزند جو کہ خود بھی نبی ہیں وہاں سے اس کا آغاز ہوتا ہے اور انتہا کربلا میں ہوتی ہے حسین سید الشہداء علیہ آلاف التحیت والثناء وہ انتہا ہے ہم پہلے ابتدا کو سمجھتے ہیں اس قربانی کی ابتدا کو جانتے ہیں پھر انتہا کو سمجھتے ہیں اور پھر اس کے اسباب و علل کی طرف بڑھتے ہیں کہ ایسا عظیم کارنامہ کن اہداف و مقاصد کے لیے تھا اور کس کے مقابل میں تھا کیا صرف ایک یزید تھا کہ جس کے مقابل میں حسین نے ایسا عظیم کارنامہ انجام دیا اور اپنا سب کچھ اللہ کی راہ میں لٹا دیا کیا صرف ایک یزید تھا کہ جس کے مقابلے میں اتنی ساری قربانیاں پیش کی گئیں یا پھر یزید ایک مہرہ تھا جو حسین کے سامنے آ گیا ورنہ ہر دور کے ظالم کے خلاف حسین علیہ السلام کی یہ عظیم قربانی تھی اس کو بھی آپ
ایک ایک کر کے جانیں گے اگلے پروگراموں میں بھی اس پر مزید گفتگو ہوگی لیکن میں ہمارے آج کے اس مہمان کہ جو اس سفر میں انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہم سفر رہیں گے گزارش کروں گا کہ قبلہ ابتدا اس قربانی کی جو حضرت اسماعیل علیہ السلام سے ہوئی اس پر روشنی ڈالیں کہ اس کی کیا منزلت ہے تاکہ ہم آہستہ آہستہ اس شہادت عظمیٰ کی طرف آئیں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ اس بات کو سمجھنے کے لیے ہمیں مشیت ازدی کے نظام قدرت جو انڈر گراؤنڈ ہے جی اس کی طرف جانا پڑے گا کہ قدرت یہی چاہتی تھی جو قدرت چاہتی ہے اس کے لیے قدرت کا اپنا ایک نظام ہے کہ کسی شخصیت کو بنانے کے لیے سنوارنے کے لیے اور اپنی توحید کی شمع جلانے کے لیے اس سے جو خدمات لی جاتی ہیں اور ان خدمات کے لیے جن جن امتحانات سے اس شخصیت کو گزارنا ہوتا ہے جی وہ مشیت کا اپنا ہی فیصلہ ہوتا ہے اور اپنا ہی معاملہ ہوتا ہے انسانوں کی سمجھ سے بہت بالاتر ہے البتہ زبانی قدرت نے اس کو اجمالی صورت میں جو قرآن مجید کی آیات بنتی ہیں اس میں بیان جو فرمایا ہے اس سے ہم البتہ ضرور سمجھنے کی کوشش کریں گے اور دیانتداری کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ اللہ کے کلام کو سمجھتے ہوئے اور آگے اپنے مسلمان بہنوں بھائیوں کو سمجھانے کے لیے اگر ہماری کوشش میں خلوص ہوگا اور ہمارے اس سمجھنے اور سمجھانے اور تفقہ دین کے معاملے کے اندر اللہ اس کے رسول کی رضا شامل ہوگی تو یقیناً انشاءاللہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے وہ جلیل و قدر جی انبیاء رسل اور مبارک شخصیتیں کامیاب ہوئیں اللہ نے ان کو توفیق عطا فرمائی انہوں نے بھی کامیابی کے بعد جو کہا تو یہی کہ وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب ہمارا کوئی کمال نہیں ہے ہماری کوئی عظمت نہیں ہے یہ سب اسی کی دی ہوئی ہیں یہ سب اسی کا کرم ہے اسی کی محبت ہے اسی کا پیار ہے ہمارے ساتھ اس نے ہمیں اپنے دین کے لیے منتخب کر لیا ہے تو سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی شخصیت میں کوئی اتنے ایسی شخصیت کے مالک نبی رسول نہیں ہیں کہ ان کا صرف رسولوں کی لسٹ میں ایک نام آتا ہے بس نام آیا ہو باقی ان کی زندگی کے جتنے بھی گوشے ہیں وہ اجل ہوں نہیں ان کی زندگی کا ہر گوشہ نمایاں ہے اور اللہ رب العزت نے انسانوں کے اندر قوموں کے اندر انبیاء و رسل کے اندر اتنا مقام دیا ہے کہ آپ کو جد الانبیاء آپ اپنے دور کے بعد میں آنے والے جتنے بھی انبیاء تھے ان کے باپ کہلائے داتا کہلائے اور رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جب بھی سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر کیا ہے تو ابی کہہ کے کہا ہے جی انا دعوت ابی ابراہیم سبحان اللہ کہ میں سبحان اپنے باپ سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت ہوں جو انہوں نے خانہ کعبہ کے بعد بنانے کے مکمل کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ سے کی کہ اے اللہ تیرے حکم سے گھر میں نے بنا دیا ہے اب اس کو آباد کرنے والا تو بھیج دے تو سرکار ہمیشہ فرمایا کرتے تھے انا دعوت ابی ابراہیم و بشارت اخی عیسیٰ اور میں اپنے بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی بشارت ہوں و رویا امی اور اپنی والدہ ماجدہ کا میں خواب ہوں جو انہوں نے دیکھا اور جو انبیاء کرام کی والدات دیکھتی چلی آئی ہیں جی
تو سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت جو ہے وہ انبیاء کرام کے اندر اور پچھلی قوموں کے اندر یہود و نصارہ کے اندر بھی ایک بہت بڑا مقام رکھتی ہے اور وہ بھی ان کی شخصیت پر اعتماد کرتے تھے اور ان کا یہ کہنا ہوتا تھا کہ ہم ان کے ہیں اور ہم انہی کے نقش قدم پر ہیں لیکن اللہ رب العزت نے اس کا بھی فیصلہ فرمایا ان اول الناس بابراہیم بھائی ابراہیم کی طرف تم جو اپنی آپ کی نسبت کرتے ہو کہ ہم ابراہیم کے مشن پر ہیں ان کے نقش قدم پر ہیں اور ان کی تعلیمات پر ہیں تو ابراہیم کی نقش قدم پر اور ان کے مشن پر اور ان کے خیالات کو جو صحیح سمجھنے والے ہیں ان اول الناس بابراہیم للذین اتبعوہ جو صحیح معنوں میں ان کی تعلیمات کی پیروی کرنے والے ہیں وہ ان کے قریب ہیں اور ان کے بعد کون وہذا النبی یہ سیدنا محمد رسول اللہ ہمارے جو محبوب ہیں یہ ان کے قریب ہیں اور ان کی تعلیمات کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے والے ہیں مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله الا ان نصر الله قريب کیا تم نے یہ گمان کر لیا ہے کہ تم کلمہ پڑھ لو گے تو بس سیدھے جنت میں داخل ہو جاؤ گے تمہیں ان آزمائشوں سے نہیں گزارا جائے گا جن آزمائشوں سے تم سے پہلے لوگ گزرے انہیں تکلیفیں آئیں پریشانیاں آئیں اور اتنے ہلا کر کے رکھ دیے گئے کہ اس ہلائے جانے اور ان پریشانیوں میں اس وقت کے رسول کی زبان پر بھی یہ آیا کہ اے اللہ میں جو اپنے ساتھ لے کر کے آیا ہوں یہ لوگ بہت مصیبت اور بڑی آزمائش میں کہیں یہ اس سے ڈگمگا نہ جائیں جب یہ زبان پر آیا تو پھر ایمان والوں کی زبان پر بھی آئے کہ متی نصر اللہ اے اللہ کے رسول اللہ کی مدد کہاں ہے کب آئے گی بس یہ کہنا تھا کہ اللہ ان نصر اللہ قریب اللہ کی مدد آ گئی یہ آزمائش کے طور پر ہوتا ہے سبحان اللہ یہاں پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو قاتل ہے اور ظالم ہے وہ بری ذمہ ہو جاتا ہے اور یہ سارا اللہ کے اوپر چلا جاتا ہے ایسا نہیں ہے اللہ امتحان لیتا ہے بندوں کا اور اس امتحان میں جو قبلہ نے فرمایا میں ایک جملہ اضافہ کروں گا کہ امتحان اللہ لیتا ہے تو ظرف کے مطابق لیتا ہے حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کا امتحان اس حد تک اللہ نے لیا کہ مزید اس کے بعد وہ امتحان نہیں دے سکتے تھے وہ امتحان جو کربلا میں امام حسین نے دیا ہے بات یہ ہے کہ اگر وہاں روک دیا اور یہاں نہیں روکا تو اس میں امتحان کی حدت اور شدت ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے ورنہ جو قاتل اور ظالم ہے بہرحال وہ اپنا پورا ایک ایک جرم کا باقاعدہ جو ہے وہ ذمہ اپنے سر لیتا ہے اور وہ ذمہ دار ہوتا ہے اور جو مظلوم ہوتا ہے اس کے ظلم اور ظلم کے سہنے کی جتنی مقدار ہوتی ہے اسی حد تک وہ اللہ سے اجر بھی پاتا ہے تو ایک طرف سے معجور ہوگا دوسری طرف سے معذب ہوگا جس پر اللہ عذاب نازل کرے گا وہ قاتل اور ظالم ہوگا اور جو مظلوم ہوگا اس پر اللہ کا کرم اور اس کی عظمت اور اس کی لگاتار ثواب اور اس کی رحمت اور نعمت کا سلسلہ ہوگا تو میں ہمارے پرویز صاحب کی خدمت میں عرض کروں کہ اللہ کی مشیت کی جو بات ہے وہ اپنی جگہ پہ مسلم ہے لیکن مشیت انسان کو مجبور نہیں کرتی ہے دونوں طرف اچھا کریں تو بھی مجبور نہیں ہے برا کریں تو بھی مجبور نہیں ہے مشیت مجبور نہیں کرتی ہے ہاں کسی جگہ پر امتحان اس کی کیپاسٹی سے زیادہ ہو تو اللہ اس امتحان کو روک دیتا ہے اور اگر کسی کی کیپاسٹی اتنی زیادہ ہے کہ وہ اپنے کڑیل جوان بیٹے کے کلیجے سے برچی کا پھل بھی نکال سکے اور اس کے اندر استقامت میں کوئی کمی نہ آئے تو وہ امتحان حسین سے اللہ کربلا میں لے چکا ہے اس کی عظمت کی وجہ سے اس کے اس ظرف کی وجہ سے کہ جو امام حسین کے اندر پایا گیا اب دوسرا سوال جو آپ نے کیا ہے پرویز بھائی پیٹر برو سے کہ قرآن مجید میں جو اللہ نے کہا کہ غیر اللہ سے مانگنا ٹھیک نہیں ہے تو آپ نے
آج جو ہے کہا کہ وہ شہیدوں سے بھی مانگنے میں کوئی حرج نہیں ہے اور دیگر باتوں کی طرف جو لگاتار آپ سنتے رہتے ہیں. آپ کے اس سوال کا مختصر جواب, کیونکہ ہمارے پاس ٹائم ختم ہو گیا, مختصر جواب یہ ہے میرے بھائی پرویز صاحب, اس کو نوٹ کریں, کسی وقت پر ہم انشاءاللہ تفصیلی آپ سے گفتگو کریں گے. اللہ نے غیر اللہ سے مانگنے سے منع کیا ہے, نہ کہ نبی اللہ سے مانگنے سے اور ولی اللہ کے مانگنے سے. غیر اللہ کو سمجھیں, غیر اللہ یعنی جو اللہ کے مقابل میں آئے وہ غیر اللہ ہے. فرعون سے مانگنا, شداد سے مانگنا, حامان سے مانگنا, دشمنان خدا سے مانگنا, اور آج اس دور میں کہ جو دشمن خدا ہیں ان سے مانگنا یہ شرک ہے. لیکن جو اللہ والے ہیں جن اور آپ ہی کے خاندان کا ایک راستہ تھا, جو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام سے امام حسن امام حسین تک پہنچا, امام حسین سے پھر امام زین العابدین, اور اس کے بعد سے لے کے آج تک جو ہمارے 12ویں امام امام مہدی علیہ الصلوۃ والسلام ہیں, اور اس امام کی غیبت کبرا سے علماء کی کوششیں اور اسی راستے کو آگے لے جانے کی کوششیں جو آج تک جاری ہیں, جس کی طرف لوگ ہر سال حر بن کر آ رہے ہیں, اور دنیا آج بہت واضح دونوں راستے کو سمجھنے پہ مجبور ہے. دونوں راستے ہیں, ایک راستہ سرکاری راستہ ہے, ایک راستہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے چلایا جانے والا راستہ جو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شروع ہوتا ہے اور امام مہدی تک اور آج تک پہنچتا ہے. ناظرین, ہم ان تمام موضوعات پر ٹاپکس پر گفتگو کریں گے, لیکن جو ستم ظریفی ہے اس ستم ظریفی کا ذکر کرنا میں آپ کی کال لینے سے پہلے ضروری سمجھوں گا. وہ یہ ہے کہ گو کہ الحمدللہ ولہ المنہ ہدایت ٹی وی کے منظر عام پر آنے کی وجہ سے دوسرے چینلز بھی مجبور ہو گئے ہیں کہ ماہ محرم میں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر کرتے رہیں, مجبور ہو گئے ہیں. پہلے تو ذکر کرنا روا نہیں سمجھا جاتا تھا, اور ذکر کے بعد اگر کہیں کوئی ذکر کر بھی لیتا تھا تو رونے کو بدعت کہا جاتا تھا. الحمدللہ اب ٹی وی پر بیٹھ کے خود بھی رو رہے ہیں, اور رونے کو جائز ہی نہیں بلکہ مصاب بتا رہے ہیں. یہ الحمدللہ ترقی ہے. اور ہم آج اس دور میں اگر دیکھتے ہیں کہ کچھ ملہ بیٹھ کے کہتے ہیں کہ ماتم کرنا جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ جائز نہیں ہے, ہو سکتا ہے کہ جس طرح وہ رونے کو بدعت سمجھتے تھے آج وہ رونے پہ مجبور ہو گئے ہیں, اگلے سال یا آئندہ کچھ سالوں میں وہ ماتم پہ بھی مجبور ہو جائے, اور پھر وہ اکٹھے ہمارے ساتھ چلے اور دنیا کو بتا دے کہ اب دنیا میں مسلکوں کا چکر نہیں ہے بلکہ دو ہی راستے ہیں, ایک حسینی راستہ ہے اور دوسرا یزیدی راستہ ہے. اب دنیا والوں کے سامنے دو راستے جب واضح ہو جائیں گے تو آپ کو یہ بھی پتا چل جائے گا کہ حسینی کون ہے اور یزیدی کون ہے. اس سلسلے میں آپ سے جو بھی سوال آپ کرنا چاہیں ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. اگر کوئی کال ہے تو ہم لیتے ہیں. اگر جی جی, ہمارے آج کے اس پروگرام کے پہلے کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی فرمائیے میرے بھائی, کون کہاں سے؟ سید اقبال جعفری لندن سے بول رہا ہوں جی. جی اقبال جعفری صاحب فرمائیے. اچھا مولانا صاحب, جو دو میرے سوال ہیں وہ موضوع سے تھوڑے ہٹ کر ہیں, اگر آپ اجازت دو تو میں کروں, کیونکہ وہ اہل سنت والے جو ہیں وہ تو کال لیتے نہیں. جی چلیے کر دیجئے, کر دیجئے, بسم اللہ. اچھا پہلا سوال یہ ہے کہ شاید آپ نے دیکھا, میں نے دو دن ہوئے ایک جلوس کراچی سے نکل رہا تھا اہل سنت کا, تو اس میں ایک بینر تھا جس پہ لکھا ہوا معاویہ علی بھائی بھائی. اچھا ٹھیک ہے, بہت بڑا بینر تھا. تو حضور کی یہ حدیث ہے کہ علی یہاں بھی اس دنیا میں میرا بھائی ہے اور آخرت میں میرا بھائی ہے, یعنی وہ حضور کا بھائی ہے اور کسی کا بھائی ہے نہیں. ٹھیک, تو اس کا مطلب معاویہ حضور کا بھائی ہوا. ٹھیک ٹھیک. اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ ابھی میں دیکھ رہا تھا, وہ کہہ رہے تھے کہ اصول کافی میں لکھو ہے کہ امام کسی سے ڈرتا نہیں, اور ان کا جو 12ویں امام ہے وہ ڈر کا چھٹ گیا.
تو میرا سوال یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کو نوز بلا نوز بلا نوز بلا جو اللہ نے اٹھا لیا اللہ نے ڈر کر اٹھا لیا چلیے یہ میرے دو سوال ہیں بہت عمدہ سوال آپ نے کیے ہیں اللہ آپ کو جزائے خیر دے اگرچہ ہمارے موضوع سے ایک سوال بنتا ہے دوسرا نہیں چلو کوئی بات نہیں ہم نے آپ کے سوال نوٹ کر لیے اگلے کالر کو بھی ہم شامل کرتے ہیں اگر کوئی ہیں تو جی جی السلام علیکم ورحمت اللہ جناب قبلہ امین مدنی صاحب کی خدمت اسلام عرض مقصود حسین سید بول رہا ہوں جی جی فرمائیے مقصود حسین سید صاحب عرض یہ ہے کہ قبلہ ہمارا یہ خیال ہے کہ شخص گفت ای لطیفہ حسین کشتہ شد در سقیفہ تو اصل میں یہ ہے یہ پشتوں سے سلسلہ چلا آ رہا تھا لیکن ایک پروگرام میں کسی صاحب سے جو خود کو بڑا صاحب علم اور حضرت علی علیہ السلام کے بڑا قریبی سمجھتے ہیں ان کا فرمانا تھا کہ حسین نے جب مکہ سے چلے تھے مدینہ سے چلے تھے تو کسی کو کھلے عام کہا نہیں تھا یہ ان کا پروگرام یہ تھا کہ آہستگی سے بالکل اس بات کو خفیہ رکھ کر مکہ سے ہو کے ادھر جاتے ہیں اور کوفیوں کے جو خطوط آئے ہیں جب وہ مجھے امام بنا لیں گے تو اس وقت ان لوگوں پر ایجاں ہو جائے گا یہ ان کا ورنہ احسان نہ لیا جائے یا ان کو مدینے والوں کو بتایا نہ جائے قبل از وقت تو کتنے دکھ کی بات ہے لیکن کیا یہ حب معاویہ ہے یا بغض علی چلیں دوسرا سوال یہ ہے کہ حضور نبی دو ہو گئے سوال آپ کے جو علیہ تحیات و تسلیم کے پر قرآن مکمل ہو گیا فدین و بزا بن عظیم اس کا بھی ترجمہ ہو گیا حضرت ابراہیم اور حضرت ابراہیم اسماعیل علیہ السلام کے تو کیا آج کوئی حسین دشمن یہ کہہ سکتا ہے کہ نہیں زبن عظیم کا ترجمہ حسین کی قربانی نہیں ہے کیونکہ قرآن تو مکمل ہو گیا اب اس کی تشریح کہیں اور تو نہیں ہو سکتی کیا میں اپنے سوال کو صحیح عرض کر پایا ہوں بالکل آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے بہت عمدہ سوال آپ نے کیے ہیں اللہ آپ کو جزائے خیر دے اگر اگلے کالر نہیں ہیں تو ہم بات کو آگے بڑھائیں گے جی کالر جب تک نہیں آتے آپ ذرا یہ بتائیے قبلہ کہ یہ تو الحمدللہ یہ ہوا ہے کہ دو سال میں کافی تبدیلی آئی ہے ہدایت ٹی وی کے آنے سے پہلے کہیں کوئی ذکر بھی محرم میں امام حسین کا نہیں ہوتا تھا شہادت کا نہیں ہوتا تھا بہت کم شاذ و نادر ایک دن کے لیے ہو جاتا تو بڑی بات ہوتی میں ایک اور کالر کو شامل کر لوں پھر میں آپ کے ساتھ گفتگو کروں گا جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وعلیکم السلام عابد صاحب آپ کو السلام علیکم اور مدنی صاحب وعلیکم السلام رحمۃ اللہ فرمائیے میرے بھائی کون ہیں کہاں سے جناب میرا نام پرویز ہے میں فلٹر پر سے کر رہا ہوں پرویز صاحب جی فرمائیے تو سوال کرنے کی نیت یہ ہے کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون جی جیسا کہ آپ بتا رہے تھے کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کی قربانی پیش کر رہے تھے جی تو اب سوال کرنے کی نیت یہ ہے کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون جی جی فرمائیے سوال کی اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ جیسے شیعہ حضرات کہتے ہیں کہ امام جو ہے وہ سب کچھ جانتے ہیں سنی آزاد کہتے ہیں کہ پیر فقیر سب کچھ کر سکتے ہیں تو کیا ابراہیم علیہ السلام کی چھری جو اسماعیل کے گلے پہ چلی وہ کیوں نہ چلی تو اس سے کیا یہ ہم لے سکتے ہیں کہ اگر اللہ نہ چاہے تو کوئی کچھ نہیں کر سکتا چاہے ولی ہو یا پیغمبر ہو اور دوسرا یہ کہ غیر اللہ سے مانگنا وما لکم من دون اللہ من ولی ولا نصیر اور اس کا اردو میں ترجمہ یہ کیا جاتا ہے کہ وہ کیا کچھ خدا سے نہیں ملتا جسے تم مانگتے ہو اولیاء سے اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے میدان کربلا میں تقیہ کیوں نہیں کیا اور کیا شہادت امام حسین علیہ السلام کے لیے ہم خلفائے ثلاثہ کو اس کا ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں اور آخری سوال یہ ہے کہ اپنے ماتم جیسے کرنا اپنے سینے کو پیٹنا کیا اس کی شریعہ سیت کیا ہے جی جی اور کیا جو امام حسین علیہ السلام کے بعد تشریف لائے ان میں سے کسی
ایک کی ایسی مثال ملتی ہے کہ انہوں نے اس طرح ماتم کی ہو کہ اپنے سینے کو انہوں نے پیتا ہو. بڑی مہربانی. ٹھیک ہے. کافی سوال کر ڈالے آپ نے اور ہم نے سارے سوال تسلی سے سنے اور نوٹ کیے ہیں. انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی. اگر اگلے کالر نہیں ہیں تو ہم بات کو آگے بڑھاتے ہیں, دو چار کال ہی لے سکیں گے. چلیے, میں یہ عرض کر رہا تھا نا حضور کہ الحمدللہ گو کہ یہ ترقی نظر آ رہی ہے کہ مجبوراً ہدایت ٹی وی کے منظر عام پر آنے کے بعد مجبوراً ہی صحیح انہیں ذکر کرنا پڑتا ہے. اور میں تو حیران ہو گیا کہ اب جو وہ چندہ بھی وصول کر رہے ہیں نا تو وہ پنجتن پاک ہی کا واسطہ دے رہے ہیں اور امام حسین ہی کی شہادت کا واسطہ دے رہے ہیں. اچھی بات ہے, ہمیں کوئی اس سے کوئی تکلیف نہیں بلکہ خوشی ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ نے دیکھا ہوگا کہ امام حسین کی شہادت کا ذکر جو ہے وہ ٹاپک ہے اور ابو سفیان کی اور معاویہ کی جو ہے وہ فضیلتیں بیان کی جا رہی ہیں. یہ کیا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, ذرا اس کا تھوڑا سا آپ اس پر روشنی ڈالیے گا تاکہ ہم پھر بات کو آگے بڑھائیں گے. اس سلسلے میں ہم نے خود بھی, میں نے اپنے طور پر بھی بہت سمجھنے کی کوشش کی ہے, تو جواب سوائے اس کے اہل علم سے بھی رابطہ کیا ہے. میں نے ان سے بھی پوچھا ہے کہ یہ کیا وجہ ہے, دنیاوی معاملات جو ہیں ان کے اندر آج کل اتنا ذہین ہو گیا ہے انسان کہ ایک مزدور سے آپ پوچھو تو وہ بتا دے گا کہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ کون کروا رہا ہے. ایک مزدور کا ذہن اتنا جو ہے نا کام کرتا ہے, اس کو پتہ ہے کہ اصل کروانے والا کون ہے. پاکستان کے اندر کوئی مسلمان کلمہ کو اپنا جہاں اس کا وہ ٹھکانہ ہے, سر چھپانے کی جگہ ہے, اس وہ وہاں رہتا ہے, اس کے بچے وہاں رہتے ہیں, اس کے بچے پڑھتے ہیں, اس کو ساری سہولتیں, ایک اس کا ملک ہے, وہ کون کا پتہ ہے اس کو. حیرت یہ ہے تاریخ کربلا کو اس جو انڈر گراؤنڈ سسٹم ہے اس کے حوالے سے سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی گئی. ہمیں خواہ مخواہ کسی بزرگ ہستی کے ساتھ کوئی نہ کوئی مخالفت ہے, نہ کوئی ہماری خدا نخواستہ رشتہ داری ہے, نہ انہوں نے کوئی ہمارا نقصان کیا ہے کہ ہم اس کا انتقام اور بدلہ لے رہے ہیں. ہو سکتا ہے وہ بھی اخلاص سے ہی یہ بات کہتے ہوں جو ان کی وکالت کر رہے ہیں, لیکن ہماری درخواست یہ ہے کہ جو باتیں چھپی ہوئی ہیں, کتابوں میں نہیں لکھی ہوئی, نہیں آ سکیں, وہ تو نہیں آ سکیں, لیکن جو کتابوں میں لکھی ہوئی ہیں ان پر تو نظر ثانی کی جائے خدا کے لیے. لیکن افسوس یہ ہے اسی جگہ پر ایک صفحے پر لکھا ہوا ہے کہ جی حضرت امیر معاویہ جو ہیں وہ اس معاملے سے بری الذمہ ہیں. کتاب وہ تاریخ کی ہے, تاریخ کو یہ حضرات مانتے نہیں ہیں, لیکن اس بات کو مان لیں گے کہ حضرت امیر معاویہ اس بات سے, میں کوئی بھی بات ہے مثلا, اس بات سے, اس لغزش سے بری الذمہ ہیں. تمام علماء تسلیم کریں گے, مانیں گے. وہ جو خارجی اہل سنت ہیں صحیح وہ بھی مانیں گے, اور جو سنی حنفی بریلوی علماء کے اندر کچھ جو خارجیت کا ذوق پیدا ہو گیا وہ بھی مانیں گے, چاہے وہ کتنی ضعیف کیوں نہ ہو, کچھ بھی ہو. لیکن اگلے ہی صفحے پر اگر یہ لکھا ہوا ہو کہ یہ لغزش ان سے ہوئی ہے, اب لغزش کا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ معاف کرے کہ وہ بیعت بھی مقصود نہیں ہے, وہ انسان ہیں, وہ تو شرف صحابیت میں رہنے کے باوجود بڑے بڑے لوگوں سے غلطیاں تو ہوئیں, لغزشیں ہوئی ہیں, اور ان کا شرف صحابیت بھی قائم رہا ہے, اور ان کو سزائیں دی گئی ہیں سرکار علیہ وسلم, ان پر حدود بھی نافذ ہوئی ہیں, مگر آج بھی
آئمہ محدثین نے ان کو صحابی ہی کہہ کے پکارا ہے. کہہ دیا جائے کہ یہ لغزش ان سے ہوئی ہے تو وہاں انکار کر دیتے ہیں کہ یہ تاریخی بات ہے, ہم تاریخ کو نہیں مانتے. بھائی نہیں مانتے ہو تو مکمل طور پر نہ مانو نا. ابو سفیان کا معاملہ کس کے سامنے نہیں ہے؟ احادیث کی کتابوں میں موجود ہے, قرآن مجید کی تفاسیر کو پڑھو, ان کے اندر موجود ہے فتح مکہ کی جان. چلیے انشاءاللہ اس پر انشاءاللہ تفصیل سے گفتگو بعد میں ہوگی. آخری کالر کو آج کے ہمارے پروگرام میں شامل کرتے ہیں, پھر اس کے بعد انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کالرز کو موقع دیا جائے گا. آخری کالر ہمارے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میرے بھائی کون کہاں سے؟ جی میرا نام عامد ہے, میں ویملی سے بول رہا ہوں. عامد ہے یا حامد؟ احمد. احمد جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جو نام. سبحان ہے اللہ. جی جی کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی ویملی سے. ویملی سے جناب فرمائیے. جی مولانا صاحب دیکھیں جی, جو قربانی سیدنا امام حسین اور ان کے خاندان نے دی ہے, نہ اس سے پہلے دی جا چکی ہے اور نہ قیامت تک ایسی کوئی قربانی ہوگی. جی جی. اور کوئی سنی ہو شیعہ ہو یا کسی مسلک سے بھی تعلق رکھتا ہو, اس کو تو یہ باور کرنا کرانا ہی پڑے گا, اور اس کو کرنا پڑے گا کہ یہ بہت بڑا ایک سانحہ ہوا ہے. اور ابھی مولانا صاحب نے ایک جو آیت کریمہ پڑھی ہے سورہ بقرہ سے, ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ, تو جو شہید کا جو درجہ ہے جو حضرت امام حسین نے اور اس کے خاندان نے ان کے خاندان نے جو حاصل کیا ہے, اس کی کوئی مثال نہیں, نہ کوئی سرپاس نہیں کر سکے گا. جی جی. تو اگر شہید کا رتبہ یہ ہے کہ شہید زندہ ہیں, وہ خوراک بھی کھاتے ہیں اور وہ جنت کے حقدار ہیں, تو یہ جو سینہ کو بھی کی جاتی ہے, اور میں میرا آدھا خاندان شیعہ ہے اور آدھا سنی ہے, تو ہم دیکھتے ہیں, میں دونوں پوائنٹ آف ویوز کو دیکھتا ہوں, یہ سینہ کو بھی کرنے سے کیا وہ جو حقداری ہے ان کی جنت کی, اس میں کچھ اضافہ, اس درجے میں کوئی اضافہ ہو جائے گا؟ جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ اپنے وجود کو, یہی قرآن کی بھی ایک آیت ہے کہ آپ اپنے وجود کو نقصان نہ پہنچائیں, تو اس کا کہاں سلسلہ وہ ملتا ہے اس سے, اس شہادت سے, اس رتبے سے, اس کو جو میں سمجھ گیا ہوں, اس سے کہاں اس کا سلسلہ جڑتا ہے؟ آپ کا یہ سوال میں سمجھ گیا ہوں, میں نے نوٹ کیا ہے, انشاءاللہ آپ کے سوال کا بھی جواب آپ کو ملے گا. بہت بہت شکریہ ہمارے بھائی احمد ویملے سے, بہت بہت شکریہ. ناظرین آپ نے سوال کیے, آج ہم اس سے زیادہ آپ کے سوال نہیں لے سکتے تھے, اسی پر ہم اتفاق کر رہے ہیں. سید اقبال جعفری صاحب لندن سے, انہوں نے کسی جلوس کے بینر کی بات کی کہ اس پر لکھا ہوا تھا معاویہ علی بھائی بھائی, یہ ایک اس دور کا سب سے بڑا جوک ہوگا اور بہت بڑا مذاق ہوگا, اس لیے کہ جب یہ معاویہ تھے اور مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کا زمانہ تھا, اس میں تو ان کے درمیان ایک دن بھی دن تو بڑا ہوتا ہے, ایک گھنٹہ بھی 60 منٹوں کا ہوتا ہے, ایک منٹ بھی 60 سیکنڈز کا ہوتا ہے, ایک سیکنڈ بھی معاویہ اور علی کے درمیان کوئی بھائی چارہ, کوئی دوستی, کوئی محبت, کوئی پیار نظر نہیں آتا ہے. آج کے دور میں کوئی بینر لے کے چلا جائے تو وہ ایک تاریخی حقیقت کا مذاق اڑا رہا ہے. حقیقت میں یہ دو الگ الگ راستے تھے, ایک علی کا راستہ تھا جو واضح تھا سب کے لیے, حتیٰ معاویہ کے لیے بھی, دوسرا معاویہ کا راستہ وہ بھی واضح تھا سب کے لیے, تمام صحابہ کرام کے لیے بھی. یہی وجہ ہے کہ مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ 80 بدری صحابہ کرام تھے, اور جو دنیا پرست, دنیا دار, عہدے اور مال کے لالچی, کچھ بظاہر صحابیت کا بھی شرف انہیں حاصل تھا, وہ کچھ ادھر بھی تھے, لیکن بدری جتنے تھے وہ سارے کے سارے مولا علی کے ساتھ تھے, اور وہ ساتھ علی کے رہ کر ایک چیز واضح کر رہے تھے کہ معاویہ کے ساتھ ہم نہیں ہیں, نہ معاویہ کو ہم کسی طرح حق کی ذرا برابر کسی معمولی سی بھی چیز کے ساتھ جوڑ کے دیکھتے ہیں, نہیں, ہم واضح کرنے کے لیے علی کے ساتھ ہیں کہ علی حق, حق علی, علی کے مقابل میں جو ہے وہ باطل, چاہے وہ آنے والا کوئی کسی زمانے کا صحابی ہی کیوں نہ ہو. یہ ہے معیار سمجھنے کا. اب اس معیار کو کوئی آج کا
آدمی یا آج کے چند لوگ بدلنے کی کوشش کریں، ان کی مرضی ہے، کوشش کرتے رہیں، اس سے کچھ حاصل نہیں ہوتا سوائے اس کے کہ مزید انسان حق۔ یہ بعض لوگ، میں یہاں پر رک کر کہوں گا، میں یہ اس سوال کو میں نے جان بوجھ کر قبلہ کی طرف نہیں بڑھایا ہے کہ کہیں قبلہ کی کسی بات کو وہ پیش کرتے ہوئے یہ محسوس نہ کریں کہ ان سے یہ سوال نہیں کیا جانا چاہیے تھا، اس لیے میں نے ان سے نہیں کیا۔ میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، بعض لوگ یہ بھی سوچ کر ان کے درمیان محبت کی بات کرتے ہیں کہ یہی ایک اچھا راستہ ہے کہ ہم دونوں طرف جو ہے کہیں کہ سب صحیح تھے۔ یہ جو کہتے ہیں نا سب صحیح تھے، ان سے بڑے کو، ان سے بڑے غلط کوئی اور نہیں ہے۔ جو دونوں کو صحیح کہتے ہیں وہ حقیقت میں دونوں کے راستے سے دور ہو جاتے ہیں۔ ایک راستہ اختیار کرنا ہے، حق کا ہے تو وہ علی کا ہے، معاویہ کا ہے تو وہ باطل کا راستہ ہے، اس لیے کہ علی کے مقابل میں ہے۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آج کا کوئی بھی خارجی مولوی، اس سے میں سوال کرتا ہوں کہ آج اگر میدان صفین تیار ہو جائے اس کے سامنے، اور ایک طرف معاویہ بلا رہا ہو کہ میرے لشکر میں آ جاؤ، اور دوسری طرف مولا کائنات بلا رہے ہوں کہ میرے لشکر میں آ جاؤ، بتاؤ کہ تم کس لشکر میں جاؤ گے؟ تمہیں دونوں کو صحیح بھی نہیں کہنا ہے، دونوں کو بھی غلط نہیں کہنا ہے، کیونکہ اس دور میں جو دونوں کو صحیح کہتے تھے اور دونوں کے ساتھ نہیں تھے وہ بھی باغی کہلاتے تھے، کیونکہ خلیفہ وقت کے ساتھ جو نہیں ہوتا ہے وہ باغی کہلاتا ہے، چاہے وہ خاموشی کیوں اختیار کر لے، کیوں نہ اختیار کر لے۔ دونوں کو غلط کہنے والا بھی باغی ہے، اس لیے کہ امام وقت ہے اور خلیفہ وقت ہے اور واضح طور پر اس کی حقانیت ثابت ہے۔ تو اب کوئی بھی انسان اگر ایک طرف بھی جا رہا ہے تو اسے دوسری طرف چھوڑنا پڑے گا، دو کشتی پر آپ سوار ایک وقت میں نہیں ہو سکتے۔ آج کے کسی خارجی مولوی سے میں پوچھوں کہ بتاؤ کہ تم آج اگر معاویہ ابن ابو سفیان کا لشکر تیار ہو اور وہ بلا رہا ہو آپ کو، اور ایک طرف مولا کائنات کا لشکر ہو اور وہ آپ کو بلا رہے ہو، تو آپ کہاں جائیں گے؟ مجھے یقین ہے کہ ان کا ضمیر، ان کی آج کی جو حالت ہے وہ انہیں اجازت نہیں دے گی کہ وہ یہ کہیں گے کہ میں معاویہ کے ساتھ ہوں۔ تو جب تم آج اس وقت بھی معاویہ کے ساتھ نہیں ہو تو پھر کیوں تم تاریخ میں الجھے ہوئے ہو بابا؟ تو قیامت کے دن بھی تم کو معاویہ کے ساتھ رہنا نہیں ہے۔ اگر رہنے کا ارادہ ہے معاویہ کے ساتھ تو کہہ دو کہ میں معاویہ کے ساتھ ہوں، سیدھا مسئلہ حل کر دو، اور پھر علی کے ساتھ نہیں ہو، سیدھی سیدھی بات ہے۔ یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، ان کو ملانا ایک ایسی خطرناک بھول ہے جس میں آپ چیٹ دوسروں کو نہیں کر رہے ہیں، چیٹ اپنے آپ کو کر رہے ہیں۔ جیسے کہ قرآن مجید نے فرمایا کہ لوگ وہ جو منافقین ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ ہم دھوکہ دے رہے ہیں، وہ اللہ اور اس کے بندوں کو، مومنین کو دھوکہ دے رہے ہیں، جبکہ وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ دوسرا سوال ان کا تھا، امام کسی سے ڈرتا نہیں، یہ عقیدہ اہل تشیع کا ہے، امام ہر نقص اور عیب سے پاک ہوتا ہے جو اللہ کی جانب سے بنا ہوا ہے۔ لوگوں کا بنایا ہوا تو اس کے اندر تو ساری خرابیاں ہو سکتی ہیں، جو اللہ کا بنایا ہوا امام ہے، جو 12 معصوم امام ہے کہ جن کے نام، کنیت، لقب سارے اللہ کے نبی نے صحابہ کرام کے سامنے بیان کر دیے تھے، اور احادیث میں ان کے نام اور ان کا ذکر، ان کی ساری باتیں موجود ہیں، صحیح بخاری سے لے کے ہر اہل سنت کی کتاب کے اندر 12 کا ذکر موجود ہے۔ تو اب آپ مجھے بتائیں کہ جب ایک معصوم ہے تو ڈرنا جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا تعلق عام حالات میں ہر انسان سے ہو سکتا ہے، لیکن خدا کی خشیت رکھنے والے، من تخشع علی، قرآن مجید نہیں بلکہ اللہ کا وہ کلام ہے کہ جو رسول اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلا، اللہ کے کلام کو جب آپ زبان مبارک رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے سنیں تو اسے حدیث قدسی کہا جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا حدیث قدسی میں کہ من تخشع علی
تَخَشَّعَ لَهُ كُلُّ شَيْءٍ, جو میرے سامنے جھک جاتا ہے نا اس کے سامنے پوری دنیا جھک جاتی ہے. لہٰذا یہ تصور کرنا کہ ڈرتا نہیں ہے امام, یہ کہتے ہیں یہ امام کو ہم خالی ڈرنے کی بات نہیں کر رہے, ہم تو ہر عیب سے پاک سمجھتے ہیں. نمبر ون. نمبر ٹو, جی نمبر ٹو, یہ جو کہا جاتا ہے کہ پھر یہ کہتے ہیں کہ ان کا امام ڈر کے چھپ گیا, یہ توہین کر رہے ہیں امام مہدی کی. اپنی گردنوں کو تیار رکھیں امام کے اس تلوار سے کہ جو ایسے توہین کرنے والے نبی کی آل کا علمبردار اور آخری وارث ہے امام مہدی. کوئی مذاق نہیں ہے, تمہارے کسی مسجد کا امام نہیں ہے, یہ کسی گدی کا پیر اور مجاور نہیں ہے کہ جس کی شان میں ایسی گستاخی کی جاتی ہے کہ وہ ڈر کے چھپ گیا. جو امام معصوم ہوتا ہے وہ اللہ کے حکم کا تابع ہوتا ہے, وہ رضاً بقضائہ و تسلیماً لامرہ کی منزل پر ہوتا ہے. اللہ جس حکم کو چاہتا ہے وہ جب اپنی چاہت بھی اللہ کی چاہت میں ملا دیتے ہیں. تو یہ بات کرنا کہ وہ ڈر کے چھپ گیا ہے یہ سراسر توہین ہے, اس توہین سے انہیں توبہ کرنا چاہیے. اب جو کہا جاتا ہے کہ ان کی کسی کتاب میں ایسی کوئی بات نہیں کی ہے, اس بات کو سمجھو, اس بات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی حکمت بتائی گئی ہے کہ اللہ چاہتا ہے کہ اپنے آخری ذخیرے کو, کہ جس کو قرآن مجید نے بقیت اللہ کہا ہے, بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین, پہلے تو مومن تو بنو, مومن ہو تو بقیت اللہ خیر ہے تمہارے لیے. اس بقیہ کو, بقیت اللہ کو محفوظ رکھنے کے لیے اللہ نے حکم دیا کہ لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل ہو جاؤ, وہ کسی غار میں چھپے ہوئے نہیں ہے. یہ توہین ہے جو آج کل بعض مولوی کرتے ہوئے شرم نہیں کرتے ہیں. بہرحال میرے ساتھ ایک ہمارے عیسائی بھائی ہیں, ان کو بھی میں اس پروگرام میں شامل کرتا ہوں, ان کو ایک اسپیشل اجازت ہے اس بات کی کہ وہ شامل ہو جائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, آپ صاحب کیا حال ہے؟ ٹھیک جی الحمدللہ, فرمائیں. آپ کا پروگرام دیکھتا ہوں جی, تو بڑی اچھی معلومات ملتی ہیں. آپ کا نام بھی بتائیں گے مجھے. میں نے ایک سوال یہ کرنا تھا کہ آپ نے ابھی فرمایا کہ ایک ہی راستے کو یا ایک ہی کو اللہ تعالیٰ بھی چنتا ہے, آپ بھی اس دور میں چاہے ہسٹری دیکھ لو چاہے ایک بھی. ابھی یہ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم کے اصل میں 8 بیٹے تھے جی, قرآن تو دو کی بات کرتا ہے, حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل کی. تو چلو دو بھی اگر آ جاتے ہیں تو ہم یہ کہتے ہیں کہ خدا نے ہمیشہ ایک کو چنا, جس طرح حضرت یعقوب اور حضرت عیسیٰ یہ دو بھائی تھے, خدا نے ایک کو چنا. حضرت یوسف علیہ السلام 12 بھائی تھے, خدا نے ایک کو چنا. تو حضرت اظہار سے دیکھ لیں, خدا نے اسے چنا تو اسی سے ساری نبوت, سارے نبی اسی میں سے آئے. حضرت اسماعیل کو آپ کہتے ہیں نبی, حضرت محمد جا کے آئے اینڈ میں, درمیان میں سارا خانہ خالی ہے. تو اس کا کوئی ویریفیکیشن یا کوئی, ہمارے پاس تو دیکھیں اس کی بک ہے, ہمارے پاس تو بک ہے, وہ ساری اس وقت سے حضرت ابراہیم بائبل میں نیا عہد نامے میں آپ کو, آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا, میں آپ کی نسب نامہ میں ملے گا. بہت خوب, بہت شکریہ, آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. آپ کا نام میرے خیال میں بتایا گیا ادریس ہے. آپ میرے ساتھ رہیے گا, انشاءاللہ آپ کے سوال کا بھی جواب ملے گا. میں بلکہ جی پترس نام ہے جی, میں آپ کی خدمت میں بھی یہ عرض کروں کہ خانہ خالی نہیں ہے. ہم حضرت اسحاق کو بھی نبی مانتے ہیں, قرآن مجید میں حضرت اسحاق کا بھی ذکر آیا ہے, یہ نہیں کہ حضرت اسماعیل ہی کا ذکر آیا ہے. قرآن مجید میں حضرت اسحاق کی بھی نسل سے جو نبی آئے ہیں ان کا بھی ذکر ہوا ہے. حضرت اسماعیل سے جو نبوت چلی ہے, امتحانات جو اللہ نے حضرت اسماعیل سے لیے ہیں وہ کسی اور حضرت ابراہیم کے اولاد سے, بیٹوں سے نہیں لیے. اور یہ جو اس امتحان کا جو رزلٹ ہے وہ اس رزلٹ کے تحت اللہ کے پہلے مخلوق, پہلی مخلوق حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو
حضرت اسماعیل کے صلب میں اللہ نے رکھا ہے. تو درمیان میں جو خانے کی جو بات کریں خالی ہوا وہ ایسا نہیں ہے, وہ حضرت اسحاق کی طرف سے بھی جو نبیوں کا سلسلہ چلا ہے ان تمام کو اسلام انڈوز کرتا ہے اور مانتا ہے, اور اس لیے آپ کو اس میں کسی طرح کی کوئی دقت نہیں ہونی چاہیے. چلیے, اچھا یہ جو ایک اور بات پوچھی ہے کہ اگر ڈر کے کسی امام نے غار میں چھپ گئے تھے نعوذ باللہ جو کسی نے کہا, تو ایک اچھا انہوں نے سوال کرنے والوں نے حضرت جعفری صاحب نے, سید اقبال جعفری صاحب نے اچھا ایک خوبصورت ثبوت یہ دیا ہے کہ اگر ایسی بات ہے تو کیا اللہ نے ڈر کے مارے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ اٹھا لیا تھا چوتھے آسمان میں. اس پر تھوڑی سی آپ مزید کچھ روشنی ڈالنا چاہیں تو آپ اس کو ڈالیں, نہیں تو پھر آگے ہم بڑھتے ہیں. اس میں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا, میں یہ بات پہلے اپنی ابتدائی گفتگو میں عرض کر چکا ہوں کہ اس قسم کے جو بھی معاملات ہیں اور شخصیات جو ہیں وہ خود بخود نہیں بنتی, وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت کے تابع ہو کر کے ان کی جو تربیت ہوتی ہے وہ ہوتی ہے. جن کی اللہ کی جانب سے جو ان کے اوپر ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان کو نبھاتے ہیں, ان کو نبھاتے ہیں اور ان ذمہ داریوں کا اہل بڑھنے اور بنانے کے لیے بھی نظام مشیت جو ہے جی وہ کار فرما ہے. جی ایسے نہیں ہے. قرآن مجید کی ایک آیت سورہ القصص کی اس معاملے, وربک یخلق ما یشاء ویختار, حبیب آپ کا رب جو چاہتا ہے اپنی مخلوق میں سے اس کو پیدا کر کے, پیدا کرنے کے بعد اپنی مخلوق میں سے سب پر ذمہ داریاں اور سب کو ذمہ دار نہیں بنایا جاتا, ان میں سے ایک شخصیت ہوتی ہے اپنے جو کام ان سے لینا ہوتا ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کی مرضی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی مشیت ہوتی ہے اور اس کے تحت ہی وہ ہوتا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا جو اٹھایا جانا ہے وہ خدا نہ خواستہ ڈر کی وجہ, تو ڈر پھر کس کا ڈر؟ اللہ کو ڈر ہے اٹھا, بر رفعہ اللہ الیہ, بلکہ اللہ نے یعنی فرمایا وما قتلوہ جی جی وما صلبوہ یقیناً وما قتلوہ یقیناً بر رفعہ اللہ الیہ, یقیناً انہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قتل نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑی عزت کے ساتھ اپنے پاس بلا لیا ہے. وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا, اللہ تو اس بات پر غالب ہیں اور حکمت والے ہیں, تو خدا تو ان چیزوں سے پاک ہے کہ ان کو یہ کہا جائے کہ اللہ نے ڈر سے بلا لیا ہے, اپنے آپ تو پیغمبر اوپر نہیں جا سکتے سمجھے, تو یہ تو توہین ہے خداوندی قدوس کی. اور اس طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ باقی جو بھی اس طرح کی شخصیات جیسے مہدی علیہ السلام ہیں, اگر ان کا بھی یہی معاملہ ہے تو ان کے اندر بھی اس طرح کی گفتگو کرتے ہوئے آپ تسلیم کریں یا نہ کریں یہ دوسری بات ہے جی, لیکن کم از کم گفتگو کرتے ہوئے گفتگو کا جو معیار ہے وہ باادب ہونا چاہیے. جی جی نہیں, امام معصوم امام مہدی علیہ السلام کا سنی تمام انتظار کر رہے ہیں, ایسے میں نام لے کر کے امام مہدی ان کا 12واں امام غار میں چھپ گیا ہے اور توہین کرنا کہ وہ ڈر کے چھپ, یہ ساری باتیں جو ہے نا توہین آمیز باتیں ہیں. کم از کم ایک اہل علم کو جو نہیں مانتا ہے کہ امام مہدی جو ہے وہ پیدا ہو چکے ہیں اور وہ کسی کے یہاں پیدا ہونے کا انتظار کر رہا ہے, تو خیر جس دلیل پر بھی یہ کہہ رہا ہے وہ اپنی دلیل پیش کرے, لیکن توہین آمیز الفاظ استعمال کرنے سے گریز کرے, کیونکہ اس سے نقصان کسی اور کا نہیں ہے, گستاخ کا ہی ہوتا ہے. ویسے میں نے جہاں تک میری یادداشت ہو سکتا ہے تو کمزوری اب عمر کے اس حصے میں ہے, مگر میں نے اہل سنت و جماعت کے جتنے بھی طبقے ہیں ان طبقوں میں سے جب حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ذکر سنا ہے ان کی تشریف آوری کے بارے میں, تو لفظ پیدائش مجھے یاد نہیں کہ کسی نے بھی کہا ہو, ظہور کا لفظ کہا جاتا ہے. جی جی نہیں, اس کے علاوہ ہم نے اہل سنت کے, ہمارا ایک پروگرام چلتا رہا ہے انشاءاللہ ہم ماہ سفر کے بعد پھر ماہ ربیع الاول سے اس کو پھر سے جاری کریں گے شروع کریں گے,
ہمارا ایک پروگرام چلتا رہا ہے انتظار فرج. انتظار فرج جو امام مہدی علیہ السلام سے مخصوص پروگرام ہے, اس میں ہم نے تقریباً 12 سے 14 اہل سنت کے بزرگ علماء کے نام اور ان کے حوالے دیے کہ جو اس بات کے قائل ہیں کہ امام مہدی علیہ السلام پیدا ہو چکے ہیں, کیونکہ وہ 12ویں ہیں, انہی 12 خلفاء کے آخری اللہ کے یہ زمین پر خلیفہ ہیں, اور یہ آخری جو ہیں وہ 11ویں کے بیٹے امام مہدی علیہ السلام اہل بیت سے ہیں, اور وہ اسی سلسلے سے ہیں. یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ سلسلہ جو ہے وہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی شہادت بھی ہو جائے اور ان کا بیٹا جو ہے وہ کئی صدیوں کے بعد کہیں اور پیدا ہو جائے. کیسے ہو سکتا ہے؟ ان کا بیٹا اگر امام مہدی ہے تو وہ انہی کے زمانے میں, انہی کی موجودگی میں پیدا ہوگا. چنانچہ وہ قائل ہیں اس بات کے کہ وہ پیدا ہو چکے ہیں. اب ظاہر جو ہے وہ کب ہوں گے؟ اللہ کے حکم سے, جب بھی حکم ہوگا تب ظاہر ہوں گے. مقصود حسین سید صاحب واٹفورڈ سے, انہوں نے فارسی میں جو شعر پڑھا جس کے جو قافیے ہیں لطیفہ اور سقیفہ, بات اصل میں یہ ہے کہ کوئی لطیفہ نہیں ہے. ہم انشاءاللہ اگلے پروگراموں میں مدلل ڈاکومنٹڈ یہ ثبوت دیں گے کہ کربلا کی بنیاد سقیفہ میں آپ کو جا کے ملے گی. وہ جڑیں, وہ روٹس, وہ سارے اسباب و علل آپ جب پڑھیں گے, سمجھیں گے, درک کریں گے تو آپ کو سیدھے سقیفہ ہی میں سارے سرے ملتے ہوئے دکھائی دیں گے. ہم فی الحال اس پر بات نہیں کر سکتے, اس لیے کہ یہ ایک پروگرام کے اندر ساری بات نہیں ہو سکتی ہے. مدینے والوں سے مولا امام حسین نے کہا نہیں تھا, اس لیے مولا حسین علیہ السلام کے ساتھ مدینے والے گئے نہیں تھے. اگر کہا جاتا تو سارے مدینے والے اٹھ کھڑے ہوتے اور امام حسین کے ساتھ ہو جاتے. آج کا مولوی یہ تصور کر رہا ہے. تاریخ یہ کہتی ہے میرے بھائی مقصود حسین سید کہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے مدینے کو چھوڑنے سے پہلے پہلے, یزید کے اقتدار پر آنے سے بھی پہلے, معاویہ ابن ابو سفیان نے مدینے والوں سے بیعت لے لی تھی یزید کے لیے. سارے مدینے والوں نے سوائے چند معتبر ہستیوں کے بیعت کر لی تھی یزید کی, تو کیسے امام حسین کے ساتھ وہ چلتے؟ وہ تو شہادت کے بعد واقع حرا میں اور اس سے پہلے یزید کے کرتوتوں سے صحیح معنوں میں جب پردہ اٹھا دیا گیا اور حقائق کھل کے آ گئے, اس شہادت کا پہلا نتیجہ یہ نکلا کہ تمام مسلمانوں کو جو جہاں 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 خبر پہنچتی ان کے اندر یزید کے خلاف ایک نفرت جو ہے وہ پیدا ہوئی تھی. ورنہ اس وقت تک سب سو رہے تھے میرے بھائی. یہاں کوئی ایسی بات نہیں کہ صرف کوفے والوں کو ہی آپ مورد الزام ٹھہرائیں. کوفے والوں نے یزید کے خلاف امام حسین کو بلایا تھا کہ ہم آپ کو جو ہے نا اپنا خلیفہ مانتے ہیں, اور انہوں نے دھوکہ دیا, جس پر ہم لگاتار لعنت کرتے آ رہے ہیں کہ جس نے بھی دھوکہ دیا اس پر اللہ کی لعنت ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مدینے والے امام حسین کے ساتھ بالکل تیار بیٹھے ہوئے تھے, اور امام حسین نے خود جو ہے وہ مخفیانہ سفر کیا تھا اور چھوڑ دیا تھا اور ان کو جو ہے بلایا نہیں تھا, پکارا نہیں تھا. ایسی بات نہیں ہے. مدینے والے خود معاویہ ابن ابو سفیان کے ہوتے ہوئے یزید کی بیعت کر چکے تھے, میجارٹی اس کی. آج بھی میں آپ کو ایک جملہ کہہ رہا ہوں, اس کی تصدیق آپ ہمارے جو بہت محترم اور بہت بزرگ تجربہ کار عالم دین جو میرے ساتھ بیٹھے ہیں وہ کریں گے انشاءاللہ, کہ آج بھی اگر دیکھ لیں مسلمانوں کی حالت کو, یہ جو 73 فرقے مسلمانوں کے ہیں, اکثریت آج بھی یزید کو برا نہیں کہتی ہے, لعنت کرنے سے روکتی ہے. صرف چند ایسے اہل سنت کے افراد ہیں اور اچھا خوش عقیدہ ہے, اگرچہ وہ لوگ ہمیں بھی اپنے تان اور لان سے نوازتے رہتے ہیں, پھر بھی ہم
ان کو اس معاملے میں خوش عقیدہ پاتے ہیں کہ انہوں نے یزید کو لعنت کا حقدار قرار دیا، اور حضرت ابو حنیفہ نے تو انہیں کفر کا فتویٰ دیا کہ وہ کافر ہے. اس کے علاوہ آپ اگر آج کے مسلمانوں کو بھی دیکھیں تو میجارٹی یزید کو اپنا لیڈر یا کم از کم یزید کو برا بھلا نہ کہنے کی سفارش کرتی آج بھی اکثریت اہل سنت کی ہے. اس پر آپ بڑے بڑے بزرگوں نے لکھا ہے، بڑے بڑے بزرگوں نے اسلاف میں سے، کہ وہ شارب الخمر تھا اور شطرنج کھیلتا تھا، بندروں کا کھلاڑی اور کتوں کا، اور اس طرح کی چیزوں نے جتنی اس محرمات وہ سب کے سب اس کے اندر ساری تھیں، مگر کہتے ہیں کہ ما ھذا کانا صحیح العقیدت، اللہ یزید اس ان بدماشیوں کے باوجود بھی صحیح العقیدہ تھا. جی اس کے مسلمان ہونے پر بڑا زور دیا جاتا ہے، دیا جاتا ہے، اور آج بھی اہل بیت کے فضائل کے نام پر فضائل اہل بیت کے بیان ہو رہے ہیں، لیکن واقعہ کربلا میں جو ظلم ہوئے ہیں سید زادیوں پر اور سید سجاد پر حضرت امام حسین کی شہادت کے بعد، وہاں سے لے کے کوفہ پھر وہ شام تک، ان میں سے کچھ مظالم کا بھی انکار کیا جاتا ہے. یہ دراصل اور یہ اس بات کا تو ابھی تک ہے کہ جی وہ یزید نے حضرت امام حسین کی شہادت کا حکم نہیں دیا تھا، یہ ابن زاد کا قصہ، یعنی یزید کی وکالت بدستور کی جا رہی ہے. جی جی اچھا بڑے بڑوں نے کیا ہے، اور جو بڑے بڑے ولی بھی ہیں نا انہوں نے اپنی کتابوں میں بہت کچھ لکھا ہے. بہرحال ہم نہیں جانا چاہتے ان باتوں میں. آج بھی اکثریت اہل سنت کی وہ ہے کہ جو یزید کو برا بھلا نہیں کہتی ہے، اور اس کو برا بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، اس کو کافر بھی قرار دینے کے لیے تیار نہیں ہے. کہتے ہیں اتنے تمام گناہ، جیسے کہ ابھی قبلہ نے فرمایا اتنے سارے گناہ تو ہیں لیکن پھر بھی وہ صحیح العقیدہ ہے اور وہ مسلمان ہے. تو یہ ذہنیت تو بہرحال آج بھی ہے، تو اس زمانے میں کیا رہی ہوگی. یہ جو آج کا ملہ بیٹھ کے کہہ دیتا ہے کہ اگر امام حسین کہتے تو سارے مدینے کے لوگ چل پڑتے، ایسا نہیں ہے. مدینے کے لوگوں نے معاویہ ابن ابو سفیان کے زمانے میں اس کے ہوتے ہوئے یزید کی بیعت کر لی تھی. صرف چند افراد تھے کہ جنہوں نے بیعت سے انکار کیا تھا، اور وہ چند افراد ان میں سے سارے کے سارے تو نہیں آئے امام حسین کے ساتھ، لیکن جو رہ گئے تھے ان کو بھی امام حسین نے ایک مصلحت کے تحت مدینے میں رہنے کا حکم دیا، اور باقی اپنے ساتھ لے کے گئے. تو یہ نہیں ہے، وہاں دعوت عام تھی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا. مولا امام حسین کا یہ استغاثہ کیا کسی کو پتا نہیں ہے؟ یہ کسی خاص طبقے کے لیے تھا، کسی خاص شہر کے لوگوں کے لیے تھا، مدینے والوں کے لیے نہیں تھا. یہ باتیں جو ہے وہ عجیب و غریب ہے. ایران اور ہمدان جیسے دور دراز علاقے سے امام حسین کی ان بہتروں میں کچھ لوگ شامل ہو گئے تھے، تو کیا مدینے والوں کو کسی نے روکا تھا کہ وہ امام حسین کی مدد کریں؟ یہ باتیں جو ہے آج کی مولویوں کی بنائی ہوئی باتیں ہیں، حقیقت یہ کہ آج بھی اکثریت ہے. لیکن میں انجوائز کر رہا ہوں کہ جو اہل سنت کے خوش عقیدہ اس معاملے میں جو یزید کو لعنت کرتے ہیں اور یزید کو فاسق و فاجر کے ساتھ ساتھ کافر بھی گردانتے ہیں، ہم کم از کم اس حد تک ان کو اپریشیٹ کرتے ہیں، بلکہ ہم کہتے ہیں کہ چلو کم از کم ایک پلیٹ فارم حسینی کا تو قائم کرو، باقی چیزوں کو بعد میں ہم دیکھ لیتے ہیں، اس کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے، یہ اور بات ہے. ورنہ اس حد تک تو ہمیں اپریشیٹ کرنا چاہیے، ہمارا انصاف ہے، انصاف کا تقاضا یہ کہ جہاں تک جو ہمارے ساتھ چلے اس کے ساتھ ہم چلنے کے لیے تیار ہیں. اگلے ہمارے جو کالر تھے، اچھا مقصود حسین سید صاحب کا ایک اور سوال تھا کہ ذبح عظیم کا مصداق امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام، اس کا اگر کوئی انکار کرے تو کیا کوئی اور بھی ایسی کوئی ذبح عظیم والی بات سامنے آ سکتی ہے؟ قرآن تو سارا نازل ہو چکا، ساری وحی آ گئی، اور اس کا کیا کوئی اور بھی مصداق، اس کا کوئی امکان ہے؟ میری نظر سے تو نہیں گزرا. جی یقیناً نہیں ہے، اس لیے کہ اب جو ہے وہ ہر دور میں ہوتا ہے نا کہ غلبے کا دور ہے اور مغلوب ہونے کا دور ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا وعدہ جو ہے نا آخری زمانے میں، وہ یہ کہ اب حق کو بالادستی ہوگی، اب مغلوب جو ہوگا وہ باطل ہوگا اور باطل پرست ہوں گے. لہٰذا اس روئے زمین پر انشاءاللہ کوئی بھی اب ذبح عظیم نام کی چیز نہیں ہوگی، بلکہ وہ جو قربانیاں اللہ کے دین کو بچانے کے لیے ضروری تھیں وہ ساری قربانیاں تو ہو گئی ہیں،
اب جو بات ہے وہ یہ ہے کہ حق کو بالادستی دینے اور باطل اور باطل پرستوں ظالم اور ظلم کے بانیوں کا ستیاناس ہونے والا ہے جس کی ہم انتظار میں ہیں انشاءاللہ المستعان. پرویز صاحب پیٹر برو سے پہلا تو سوال انہوں نے یہ کیا کہ جب اللہ کی یہ مشیت تھی کہ حضرت اسماعیل ذبح ہوتے ہوتے بچ جائیں, چھری حضرت اسماعیل نے تو حضرت ابراہیم نے تو یہی سوچ کے ارادے سے چلائی تھی کہ اسماعیل کو ذبح کر رہے ہیں اور اللہ نے ان کو بچا لیا, اگر کربلا میں امام حسین کو نہیں بچایا تو اس کا مطلب یہ کہ اللہ یہی چاہتا تھا, اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دین کے خدمت کے لیے اور مشن نبوت اور توحید کی جو شمع ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے جو سلسلہ نبوت کا بنایا ہے وہ اسی طرح سے ہے. ہر دور میں کفر حق کے مقابل آتا رہا, تو کبھی کفر غالب آیا اور حق تھوڑی وقت کے لیے مغلوب ہو گیا, اور کبھی حق غالب آیا اور کفر تھوڑی دیر کے لیے, لیکن یہ معاملہ ختم نہیں ہوا, چلتا رہا. میدان کربلا کے یہ جو حق کا غالب آ جانا اور کفر کا مغلوب ہونا, یا کفر کا ایک وقت میں عارضی طور پر غالب آ جانا مغلوب ہونا, یہ اصل میں بندوں کی آزمائش اور بندے اس وقت کے جو لوگ ہیں ان کے ایمان کی آزمائش ہوتی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ام حسبتم ان تدخلوا الجنۃ سبحان اللہ ولما یاتکم مثل الذین خلوا من قبلکم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذین آمنوا معه متى نصر اللہ الا ان نصر اللہ قریب. کیا تم نے یہ گمان کر لیا کہ تم کلمہ پڑھ لو گے تو بس سیدھے جنت میں داخل ہو جاؤ گے؟ تمہیں ان آزمائشوں سے نہیں گزارا جائے گا جن آزمائشوں سے تم سے پہلے لوگ گزرے, انہیں تکلیفیں آئیں, پریشانیاں آئیں اور اتنے ہلا کر کے رکھ دیے گئے کہ اس ہلائے جانے اور ان پریشانیوں میں اس وقت کے رسول کی زبان پر بھی یہ آیا کہ اے اللہ میں جو اپنے ساتھ لے کر کے آیا ہوں یہ لوگ بہت مصیبت اور بڑی آزمائش میں, کہیں یہ اس سے ڈگمگا نہ جائیں. جب یہ زبان پر آیا تو پھر ایمان والوں کی زبان پر بھی آئے کہ متا نصر اللہ, اے اللہ کے رسول اللہ کی مدد کہاں ہے, کب آئے گی؟ بس یہ کہنا تھا کہ اللہ ان نصر اللہ قریب, اللہ کی مدد آ گئی. یہ آزمائش کے طور پر ہوتا ہے. سبحان اللہ. اس حوالے سے یہاں پر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو قاتل ہے اور ظالم ہے وہ بری ذمہ ہو جاتا ہے اور یہ سارا اللہ کے اوپر چلا جاتا ہے, ایسا نہیں ہے. اللہ امتحان لیتا ہے بندوں کا, اور اس امتحان میں جو قبلہ نے فرمایا, میں ایک جملہ اضافہ کروں گا کہ امتحان اللہ لیتا ہے تو ظرف کے مطابق لیتا ہے. حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل کا امتحان اس حد تک اللہ نے لیا کہ مزید اس کے بعد وہ امتحان نہیں دے سکتے تھے, وہ امتحان جو کربلا میں امام حسین نے دیا.